اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ڈیئر فرینڈس، آئی ایم یور ہوسٹ مفکر آفاق لاشاری اینڈ یو آر واچنگ علم صادق اکیڈمی یوٹیوب چینل۔ اٹس اے موسٹ امپورٹنٹ اپڈیٹ فار دوز ہو آر کنیکٹڈ وتھ انجینئرنگ۔ یہ اپڈیٹ ان کے لیے ہے، ان اسٹوڈنٹس کے لیے ہے جنہوں نے جو انٹر ہے وہ ابھی تک پاس نہیں کیا، اور ان کا فسٹ ایئر اور انٹر کے جو ایگزام ہوئے ہیں وہ بھی ان کے جو مارکس ہیں ابھی تک کاؤنٹ نہیں کی گئی۔ دیٹ مینس یہ یونیورسٹی این ای ڈی یونیورسٹی اب ایڈمیشن پالیسیز میں لے آ رہی ہے کچھ ٹرمز اینڈ کنڈیشنز۔ اگر آپ لوگ انٹرسٹیڈ ہیں این ای ڈی یونیورسٹی کراچی میں، تو ہم آپ لوگوں کو ڈیلی بیسس پہ اس کی اپڈیٹ دیتے رہیں گے۔ تو چلیے اسٹارٹ کرتے ہیں، این ای ڈی یونیورسٹی کی ایڈمیشن پالیسی میں انہوں نے ٹرمز جو دیے ہیں، کون کون سے ٹرمز اور جو سچویشنس اس سچویشنس میں انہوں نے ٹرمز دیے ہیں، ان کو ہم آج ریڈ کرتے ہیں۔ آئیے چلتے ہیں۔ تو سب سے پہلا جو ٹرم ہے، دا ایڈمیشن ول بی گیون آن دا بیسز آف میٹرک۔ ٹھیک ہے، بات کو سمجھیں اور اسکپ نہ کریں۔ اگر آپ لوگ ہمارے چینل پہ نیو ہیں تو کائنڈلی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کر کے آگے نیو نوٹیفیکیشنس اور انفارمیشن لیتے رہیں ہمارے علم صادق اکیڈمی سے۔ تو ایڈمیشن ول بی گیون آن دا بیسز آف میٹرک، تو ایڈمیشن جو آپ کی ہوگی وہ کس بیسس پہ؟ میٹرک کے بیس پہ۔ اف انٹرمیڈیٹ ایگزامینیشن آر ناٹ کمپلیٹیڈ ان جولائی، جو بول رہے ہیں کہ بھائی جون کی 20 تاریخ کو یا پھر 3rd week سے پیپر جو ہیں وہ لیے جائیں گے۔ اب جو ان میں پالیسیز ہیں این ای ڈی یونیورسٹی کی، وہ یہ ہے کہ آپ کی جو لسٹ ہوگی، میرٹ لسٹ ہوگی یا ایڈمیشن ہوگی، وہ میٹرک بیسس پہ ہوگی۔ اب کیسے؟ یہاں پہ تو آپ لوگوں کو سمجھ میں آئے گا، آ رہا ہے کہ بھائی جو میٹرک بیسس پہ یہ ایڈمیشن دیں گے، میرٹ لسٹ لگے گی، ان کی کرائٹیریا کیا ہونی چاہیے؟ تو میرٹ کرائٹیریا فار ایڈمیشن ول بی 30% میٹرک اینڈ 70% انٹرمیڈیٹ۔ وہ کینڈیڈیٹس جو انٹر کر چکے ہیں، جو انٹر کریں گے وہ انجینئرنگ میں، ان کے لیے این ای ڈی یونیورسٹی ایک پالیسی لے آ رہی ہے۔ اگر آپ لوگ اس سچویشنس میں ہیں تو میٹرک کے 30% اور انٹرمیڈیٹ کے 70% میرٹ کرائٹیریا ہے۔ نمبر سیکنڈ پوائنٹ ہے، ہاؤ آر دس ایڈمیشن ول بی پروویشنل۔ ٹھیک ہے، آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا کہ جو پروویشنل ہوتی ہے، لائک سندھ کے حوالے سے آپ کی میرٹ لسٹ لگتی ہے۔ ایڈمیشن ول بی کینسل اف اے اسٹوڈنٹ گیٹس لیس دین 60 انٹرمیڈیٹ۔ اگر ان کی پرسنٹیج جو ہے انٹر میں آئے گی 60 سے کم آئے گی، تو ان کی ایڈمیشن کلوز کریں گے۔ تو ڈیئرس، نیکسٹ ہمارا پوائنٹ ہے، ایڈمیشن ول بی کینسل اف اے اسٹوڈنٹ گیٹ لیس دین 60% ان انٹرمیڈیٹ۔ جیسے کہ آپ لوگوں کو پتا ہے کہ اگر 60 سے نیچے پرسنٹیج آ گئی، دیٹ مینس 50 آ گئی، 55, 56, 57، جو پرسنٹیج ہے 60 سے کم ہے، دیٹ مینس ان کی جو ایڈمیشن ہے وہ کینسل کی جائے گی۔ یہ پالیسی کے مطابق، این ای ڈی پالیسی کے مطابق۔ نمبر سیکنڈ پوائنٹ ہے، دا ایڈمیشن ول بی گیون آن دا بیسس آف انٹرمیڈیٹ اف انٹرمیڈیٹ ایگزامینیشن آر کمپلیٹیڈ ان جولائی۔ اگر جولائی تک جو ایگزام ہیں وہ کمپلیٹ ہو جاتے ہیں اور آپ کی رزلٹ آ جاتی ہے، تو آپ کی جو ایڈمیشن ہوگی وہ انٹرمیڈیٹ پہ ہوگی۔ وہ پھر بھی وہی پالیسی ہے، 60% ہونا لازم ہے۔ اچھا جی، اف پاکستان انجینئرنگ کاؤنسل آر ہیگ ہائر ایجوکیشن کمیشن ایشوڈ اونلی اینی گائیڈ لائن فار ایڈمیشن دین اٹ کین۔ اس کا مقصد یہ ہے کہ اگر ہائر ایجوکیشن کمیشن نے اگر کوئی ایسی بات کہی یا یونیورسٹی کے مطابق کچھ ایسی بات کہی، تو ہم وہ بھی آپ لوگوں کو جو ہوگا ایڈمیشن کے حساب سے بتائیں گے۔ اور یہ ان کی پالیسی ہے، اگر یہ ایسا ہی رہا تو این ای ڈی یونیورسٹی اس پالیسی کے مطابق 21 اور 22 کی جو بیچ چلائے گی، نیو ایڈمیشن جو ہوگی وہ ان سے یہ ٹرمز ہیں اور یہ پالیسیز کے مطابق یہ ایڈمیشن کریں گے۔ سو امید ہے کہ آپ کو این ای ڈی یونیورسٹی کے حساب سے کچھ انفارمیشن مل چکی ہے، اور آگے بھی انفارمیشن لینا چاہتے ہیں تو ہمارے ویڈیو کو یہاں پہ لائک کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، تاکہ این ای ڈی یونیورسٹی میں جو پڑھنا چاہتا ہے تو ان کو بھرپور فائدہ ہو اور ان کو بات سمجھ میں آ جائے کہ بھائی یہ جلد سے جلد این ای ڈی یونیورسٹی اپنی ایڈمیشن کا اعلان کر دے گی۔ تھینک یو، خدا حافظ۔